السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، ہیلتھی یوزر کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ بالکل فٹ ٹھیک ہوں گے، اور میری دعا بھی ہے اللہ تعالیٰ آپ کو فٹ رکھے. میں آج آپ کو گنجا پن کے علاج اور اس کی میڈیسن بتانے جا رہا ہوں. اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ نے کونازیئل اور سپیرولینا ٹیبلٹس یوز کرنی ہے. آپ کے جو بال گرتے ہیں یہ گرنا بند ہو جائیں گے. کونازیئل استعمال، ٹوتھ پیسٹ استعمال کریں. اگر آپ کو پروڈکٹ نہ ملے تو ہمارا نمبر 03043983111 پر کال کریں، اور ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ کہاں سے ملے گی اور کیسے یوز کرنا ہے. لیڈیز کے بال جو دوشاخہ ہو جاتے ہیں ان کے بارے میں بھی بتائیں گے. کونازی شیمپو، کونازیئل، کونازی ٹوتھ پیسٹ اور سپیرولینا، یہ چیزیں آپ کے لیے ضروری ہے. سپیرولینا ایک طاقت کی ٹیبلٹس ہیں جو آپ کے اندر کمزوری کی وجہ سے بال کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، گرنا شروع ہو جاتے ہیں. پیٹ کے اندر کمزور کچھ نہیں ہوگا تو اوپر سے بھی دور ہونا شروع ہو. جیسے کہ آپ درختوں کو دیکھیں، اگر پانی دو گے اس کے نیچے کھاد دو گے تو وہ ہرے بھرے رہیں گے، اگر پانی کھاد نہیں ہوگا تو وہ ہرے بھرے نہیں ہوں گے. لہٰذا آپ کے اندر، آپ اندر سے کمزور ہو چکی ہیں، سپیرولینا اس کے لیے بیسٹ ٹیبلٹس ہے. آپ بالوں کی بہتری کے لیے اگر آپ کو نہ ملے تو ہمارا نمبر 03043983111 پر کال کر کے ہم سے معلومات لے سکتی ہیں. اسی ساتھ کے اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو.